अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर सादिया मोइन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई में आपके साथ। नाज़रीन, हम हर जुमेरात और हफ्ता दोपहर 2 बजे से 3 बजे तक आपके साथ लाइव होते हैं। आप हमें कॉल कर सकते हैं, जान सकते हैं अपने मसाइल का हल। आपके मसाइल तिब्बी हो, माशी हो, माशरती हो या रूहानी, इनका हल हम बताते हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में और बुजुर्गान दीन के अक़वाल की रोशनी में, और इसके साथ साथ तिब्बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम आपको रहनुमाई देते हैं। नाज़रीन कराम, हमारे नंबर्स स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं, आप इनको नोट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं और जान सकते हैं अपने मसाइल का हल। आपके मसाइल का हल देने के लिए जो बुजुर्ग और रूहानी शख्सियत हमारे साथ मौजूद होते हैं, और ये हमारे परमानेंट गेस्ट हैं और यही हमारे साथ हर प्रोग्राम में मौजूद हुआ करेंगे इंशाल्लाह। हमारे साथ मौजूद हैं रूहानी और मजहबी स्कॉलर हैं, आलमी शोहरत याफ्ता हैं, मुइनुल कुरान अकेडमी के चेयरमैन हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी। अपने मोहतरम मेहमान को खुशामदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है हज़रत? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अला एहसानिही करम। नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम की इब्तिदा अल्लाह ताला के कलाम इलाही की मुख्तलिफ सूरतों की फजीलत बताने से करते हैं। कभी हम उन सूरतों की फजीलत बताते हैं, कभी उनके पढ़ने का तरीक़ेकार बताते हैं, और कभी कभी बुजुर्ग शख्सियत या इस्लामी शख्सियत के बारे में बताते हैं, जिससे हमारी मालूमात में इजाफा होता है। बात क्या है कि जो इस्लामी शख्सियत के बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं, वो उन्होंने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया और मुसलमानों के खलीफा अव्वल हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ हज़रत सैयदना अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। इनके फ़ज़ाइल ज़िंदगी के बारे में हम हज़रत से जानते हैं। जी हज़रत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला या सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम वल्लज़ी जा बिसिद्क़ व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बड़ा अहम मौजू है सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। जी माशाअल्लाह, बाहर का मौसम भी बड़ा खूबसूरत है। बिल्कुल। और जिस शख्सियत का जिक्र खैर कर रहे हैं वो तो हमा सिफ्त है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके अंदर तमाम वो वस्फ रखे हैं। जी जी। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक की ज़ात शख्सियत हमारे किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बल्कि हम उन्हीं के दम कदम से उनसे फैज़ लेते हैं, उनसे बरकतें हासिल करते हैं। हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आमुल फील के 2 साल बाद पैदा हुए। अच्छा। आपके वालिद मोहतरम का नाम उस्मान अबू कहाफा है। आप 7 पुश्तों के बाद मर्रा का जहां तक ताल्लुक होता है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये खानदान मिल जाता है। अच्छा। हुजूर के आबा व अजदाद के साथ ये जाके सिलसिला हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक का मिलता है। आप माँ के शिकम में थे तो एक बार इनको उनकी वालदा गई बुतों के सामने इबादत करने, तो वो जब रकू में जाती झुकती अपने मसनूई खुदा के आगे, तो वो झुक नहीं पाई। अच्छा। वापस आई और सोचती रही, तो हातिफ गैब से एक आवाज आई कि ये तुम्हारे पेट के अंदर अल्लाह ने जो अमानत रखी है इसको अतीक कहते हैं। सुभान अल्लाह। यानी जहन्नम की आग से आजाद किया हुआ। वाह माशाल्लाह। तो एक दिन जब वो पैदा हो गए, पैदाइश के बाद कोई चलने फिरने के काबिल हुए, तो उनके वालिद बैतुल्लाह में ले गए, बुत्तों के सामने जाके वहां पे ये बताएं कि ये हमारा ये खुदा है, ये वो खुदा है, तारुफ करा के आए। तो कुछ कदम के लिए हजरत अबू कहाफा आगे निकल गए, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पलट के एक बुत को तोड़ डाला। वो ऐसे ही तोड़ा जैसे सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह ने तोड़ा था एक बुत को। बिल्कुल। तो वो जब तोड़ दिया तो उन्होंने कहा कि ये क्या हुआ, हमारे खुदा का तो आपने हशर नशर कर दिया, बेअदबी हुई। तो वो पीछे आए कुछ उनको बोलने के लिए, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक दौड़ते हुए अपनी वालदा की आगोश में जैसे बच्चे छुपते हैं माँ के पास, तो वो आके छुप गए। तो माँ ने कहा क्यों? कहने हमारे खुदा की तौहीन की है, उसको पत्थर मारा है और उससे कह रहे हैं कि आप मुझे खाने के लिए दे, पीने के लिए दे, अगर आप मेरे खुदा हैं तो। भला ये बुत्तों से भी ऐसे बातें की जाती हैं? सही बात। तो वो माँ कहने लगी कि आपको किसने कहा था कि अबू बकर को वहां ले जाओ बुत खाने के अंदर? अच्छा। ये तो जब मेरे पेट में था तो मुझे नहीं झुकने दिया उनके आगे, तो ये आज कहाँ झुकेगा वहां पे बुतों के आगे? बहुत प्यारी बात। तो ये वो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खानदान के साथ मिलते हैं और सबसे पहले ईमान लाए। और सिद्दीक इसीलिए है कि कुरान पाक की नस से साबित है, वल्लज़ी जा बिसिद्क़ व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, कि वो हस्ती जो सच लेकर आई और जिन्होंने तस्दीक की। तो अबू बकर सिद्दीक
दिल से भी सिद्क है, जबान पे भी सिद्क है, और जिस्म के एक एक अज़ा के अंदर सिद्क मौजूद है। सुभान अल्लाह। जो जिसका किरदार सच्चा हो, जिसकी जबान सच्ची हो, जिसकी पूरी जिंदगी सच्ची हो, उसे दुनिया सिद्दीक अकबर कहती है। सुभान अल्लाह। और सबसे बड़ा लक़ब जो इनको मिला है सिद्दीक अकबर का, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मोजज़ा मेराज की तस्दीक की, और ये सबसे बड़ी तस्दीक थी। जितनी बड़ी तस्दीक होगी तो उतना लक़ब भी बड़ा होगा। दूसरा हम इनका नाम लेते हैं, लक़ब है अबू बकर। ये बना है बकरा से या बाकरा से। अच्छा। तो जिसके माने अवलियत वाले, यानी हर काम में अव्वल, यानी हर काम में पहल करना, उसको कहते हैं अबू बकर। ये भी एक लक़ब है। दूसरा एक अतीक का मैंने अभी जिक्र किया है। अम्मा आयशा सिद्दीका से रिवायतें फरमाती है कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि मेरे वालिद मोहतरम को लोग अतीक क्यों कहते हैं? फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको जहन्नम से आजाद कर दिया है, या ये गुलामों को आजाद करते हैं, इसलिए यहाँ पे अहले अरब के अंदर इन्हें अतीक भी कहा जाता है। तो हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक सबसे पहले ईमान लाए, और गैर अंबिया में सबसे ज्यादा अफजल दुनिया के अंदर हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझे इस बात के ऊपर फख्र है बेटी सादिया कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक का जिक्र मैं करता हूं तो मेरे जिस्म का एक एक रोंगटा बाल खड़ा हो जाता है। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। मैं दिलो जान से हया करता हूं, एहतराम करता हूं। जिससे मलाइका हया करे, फरिश्ते हया करे, हम उसका क्यों ना करें? बिल्कुल, बिल्कुल। और मेरा सिलसिला जो है नक्शबंद है, तो ये नक्शबंद सिलसिला जाके सैयदना अबू बकर सिद्दीक से मिलता है। वाह, सुभान अल्लाह। और उधर देख ले इमाम जाफर, बड़ी प्यारी रहनुमाई मिली लोगों को, बहुत रहनुमाई मिली, जबरदस्त, बेहतरीन। तो ये हर काम के अंदर अवलियत इनके नजर आती है, इनमें कोई इख्तलाफ नहीं है। हजरत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम से पूछा गया, तफसीर जलालैन में है कि ये वल्लदी जा बिस्सिद्क़ व सद्दक़ की जो आयत है 24वें पारे की, इसमें क्या मुराद है? कौन है सिद्क वाले, कौन है तस्दीक करने वाले? तो आप फरमाते हैं कि इससे मुराद सैयदना अबू बकर सिद्दीक की जात है। अबू बकर सिद्दीक की जात है। फजाइल मनाकिब तो अबू बकर सिद्दीक के बहुत हैं। क्योंकि हमारा प्रोग्राम है रहनुमाई, हम इसको मेरे ख्याल में कि अगर इस पे बात हो जाए, थोड़ा थोड़ा लेके चलेंगे तो हमारे नाजरीन तक काफ़ी मालूमात पहुँचेगी, और ये उनको खिराज तहसीन भी पेश होता रहेगा सैयदना अबू बकर सिद्दीक की ज़ात मुक़द्दसा को। तो अब वलियत के अंदर अबू बकर है और सिद्दीक अकबर हैं, अबू कहाफा के बेटे हैं यानी हजरत उस्मान के। फिर दूसरी बात यह है कि खुद भी सहाबी रसूल है, बिल्कुल। इनके वालिद भी सहाबी रसूल, इनकी औलाद भी सहाबी रसूल, इनके पोते भी सहाबी रसूल, इनके पड़पोते जो है वो भी सहाबी रसूल है, यानी ताबाइन तवा ताबाइन नस्लों में चल रहे हैं। इतना करम हुआ इस खानदान के ऊपर, सैयदना सिद्दीक अकबर के खानदान के ऊपर, कि खुद सहाबी, वालिद सहाबी, तो वालिदैन इनके सहाबी, और फिर इनकी बीवियां सहाबी, उनकी औलादे सहाबी। बिल्कुल, सुभान अल्लाह। नस्ल दर नस्ल सहाबी, नस्ल दर नस्ल सहाबी चले आ रहे हैं। फिर दूसरा नस्ल ये है कि कोई कुर्बानी इस्लाम के लिए अपनी जान की देता है, माल की नहीं देता, माल बचा देता है। कोई माल देता है तो फिर जो है वो अपना वतन बचा लेता है। मगर जब हम सिद्दीक अकबर की सीरत को देखते हैं तो ये वतन की भी कुर्बानी देते हैं, माल की भी कुर्बानी देते हैं, जान की भी कुर्बानी देते हैं, औलाद की भी कुर्बानी देते हैं, तो सब कुछ कुर्बान कर दिया। औलाद की कुर्बानी कैसे दी? अम्मा आयशा सिद्दीका बेटी है सिद्दीक अकबर की, 6 साल की उम्र है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में दे दिया। रसूलुल्लाह की उम्र 45 साल है, 45। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। 45 साल की उम्र, और इधर 6 साल की, 8 साल की, 9 साल की बच्ची, उनका निकाह रसूलुल्लाह से हो रहा है। जानते थे अबू बकर सिद्दीक कि जब रसूलुल्लाह का विसाल होगा तो हजरत आयशा की उम्र 15 से 16 साल की होगी, ये जवान होगी। और ये भी जानते थे कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होगा तो हजरत आयशा किसी और के साथ निकाह नहीं कर सकती। जो ज़ौजाए रसूल हो उम्मत में किसी के साथ, वो हुजूर के निकाह में रहती है क़यामत तक के लिए। तीसरा ये था कि इनको मिरास भी नहीं मिलेगा, रसूलुल्लाह की विरासत से इनको कुछ नहीं मिलेगा, मिरास आए नहीं तो मिलेगा क्या? बिल्कुल ऐसी ये सारी चीजें अबू बकर जानते थे। कौन है ऐसा बाप जो इतनी सब कुछ जानने के बावजूद और अपनी बेटी का निकाह
ایسی شخصیت کے ساتھ کر دے جو امام الانبیاء ہو صلی اللہ علیہ وسلم، جو خاتم النبیین رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہو، ان کے ساتھ یہ کر رہے ہیں۔ سب کو جانتے ہیں کہ میں مال کی قربانی دے رہا ہوں، اولاد کی بھی دے رہا ہوں، وطن کی بھی قربانی دے رہا ہوں، سب کچھ رسول اللہ کے اوپر قربان سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی کہ یہاں سب کچھ قربان کر دیا، سب کچھ حاصل کر لیا، دوسرے لفظوں میں بولے کہ وہ حاصل کیا کہ تجھی کو لے کر سب کچھ حاصل، جب حضور ان کو مل گئے تو سب کچھ مل گیا، سبحان ساری اللہ، کائنات بڑی پیاری بات حضرت، بڑی پیاری بات۔ ناظرین کرام، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیاری سی زندگی پہ بات چیت کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ آپ کے اور ہمارے درمیان ایک چھوٹا سا بریک ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں آپ کے پسندیدہ پروگرام رہنمائی میں۔ آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، جان سکتے ہیں اپنے مسائل کا حل۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم اپنی بزرگ اور مہمان شخصیت سے جان رہے تھے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے بارے میں، اور ان کا ایک بڑا پیارا لقب عتیق، جس کا مطلب ہے کہ جہنم سے آزاد کیا ہوا۔ لہٰذا ہمیں بھی ناظرین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کی تحت جو ہے اپنے صدقات اور خیرات کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صدقہ اللہ کے غضب کو بجھاتا ہے اور بری موت سے دور کرتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک گائے یا بکرا ہی صدقہ کریں گے، آپ روزانہ 1 روپے کا سکہ بھی صدقہ کر سکتے ہیں، اس سے بھی اللہ تعالیٰ آپ کی بلیات دور فرمائے گا۔ چلتے ہیں اپنے حضرت کی طرف، کیونکہ ہماری کالز بہت آتی ہیں اور ہم نے بہت زیادہ کالرز اپنے جو نا ویٹنگ پہ ہوتے ہیں، تو ایک کال ہم نے بریک کے دوران بھی لیے، ان کا جواب بھی لے لیتے ہیں۔ حاجی عبدالغفار صاحب کا جو حضرت آپ نے کر لیا استخارہ، ان کا جواب بالکل۔ حاجی عبدالغفار صاحب کا طبی مسئلہ ہے، بیماری ہے، اچھا، یہ ڈاکٹر سے رجوع کریں، تو باقی نمازوں کی پابندی کریں اور کھانا کھاتے ہوئے یا واجدو کا ورد کرتے رہیں، یا واجدو، صحیح، تو انشاءاللہ تعالی ان کو شفا ملے گی۔ ٹھیک ہے جناب، آپ نے اپنا جواب سن لیا جو حضرت نے فرمایا، اس ہدایات پہ عمل کیجئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے گا۔ حضرت ان کا ایک وہ بھی تھا جو ان کا جاب نہیں لگتی، جاب کے لیے تو یہ تعویذ منگوا لیں اور سورۃ الواقعہ بھی پڑھیں، اچھا، درود شریف کی کثرت کریں، صحیح، یا رزاقوں کی تسبیح پڑھیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ نمازوں کی جب پابندی کریں گے تو تقریباً تمام مسائل حل ہو جائیں۔ بالکل بالکل، جی جناب، آپ نے تفصیل سے سن لیا جو حضرت نے فرمایا، اس پہ عمل کیجئے۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ ہیلو ہیلو ہیلو، ہیلو، جی مجھے کالر کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ السلام علیکم۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ میرے خیال سے لائن ڈراپ ہو گئی۔ حضرت آج کل کے جو حالات ہوتے جا رہے ہیں، میرے خیال سے کالر سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہیلو، جی جی، السلام علیکم، کون بات کر رہی ہیں، کہاں سے؟ بہن پہلے آپ اپنی ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے۔ ایم سی آر سے کہوں گی آپ بھی پلیز مائک آف کر دیجئے۔ ہیلو، جی ہمارے کالر کی لائن ڈراپ ہو گئی۔ دیکھیں ناظرین کرام، آج کل چونکہ موسم خراب ہے، بارش کا موسم ہے، کالز ویسے بہت مشکل سے ملتی ہیں، جس کسی کی بھی کال مل جایا کریے پلیز اپنے ٹی وی کا والیوم بند کیا کیجئے اور پھر ہم سے بات کیا کیجئے۔ حضرت یہ آج کل کے حالات کے حساب سے میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہی تھی کہ لوگوں کے ایک تو معاشی حالات بہت خراب ہیں، نوکریاں نہیں ہیں، اور اگر کوئی کسی نوکری پہ فائز ہے، چاہے وہ چھوٹی ہے یا کوئی بڑی پوسٹ پہ، اچانک اگر وہ کسی کی پوسٹ یا نوکری ختم ہو جاتی ہے، اور خاص کر جو کووڈ کے بعد سے معاشی حالات خراب ہیں، تو کوئی دعا یا عمل ہمیں اس حوالے سے آپ بتائیے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ بسا اوقات کوئی منصب چھوٹ جاتا ہے، نوکری چلی جاتی ہے، اب یہ فتنے کا زمانہ ہے، ہر جگہ حسد، لڑائی، فساد ہے، کوئی نوکری کر رہا ہے تو ایک دوڑ لگی ہوئی ہے کہ میں اس کی جگہ پہ آ جاؤں، یہ پیچھے چلا جائے، میں اس کی سیٹ پہ آ کے بیٹھ جاؤں، یہ حسد ہے۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنے نام کے اعداد نکال لے، جتنے اس کے اعداد بنتے ہیں اس کے مطابق قرآن پاک کی یہ تیسرا پارہ ہے، تیسرے پارے کی تیسری سورت ہے آل عمران، اور سورہ آل عمران کا تیسرا رکوع ہے، اس کے اندر ایک آیت ہے قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ یہاں تک پڑھ کے اعداد کے مطابق جمعے والے دن اس کی کثرت کرے تو انشاءاللہ تعالی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن، کون کہاں سے کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ جی جی آواز آ رہی ہے آپ کی۔ میرا نام شہناز یاسین ہے، میری ہے نا اصل میں اتنے سالوں سے طبیعت صحیح نہیں رہتی۔ شہناز، ٹھیک ہے، والدہ کا نام بتائیے۔ اور دوسرے ہے کہ مجھے جیسے نا بعض دفعہ اپنے شوہر پہ اندر اندر غصہ آ رہا ہوتا ہے، میں جیسے ظاہر نہیں ہوتا، حالانکہ بات بھی ایسی کوئی نہیں ہوتی۔ بس سمجھ آ گئی آپ کی بات، والدہ کا نام بتائیے۔
वालदा का नाम है कुलसुम। कुलसुम, ठीक है जनाब, आपकी तबीयत खराब रहती है और आपको अपने शौहर पे बिला वजह गुस्सा आता है। आपके साथ क्या मामला थे हजरत अभी चेक करके बताते हैं। नाज़रीन करम, बात क्या है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं और अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर मेरी उम्मत के लिए ये बात गिरा ना गुजरती कि वज़ू के दौरान उसे मिसवाक करने का हुक्म दिया जाए तो मैं अपनी उम्मत के लिए मिसवाक करना ज़रूरी करार दे देता, क्योंकि मिसवाक करने से हमारे अपने लिए बहुत फ़ायदे हैं। मिसवाक हमारी नज़र को तेज़ करती है, निज़ाम हाज़मा को दुरुस्त करती है और सबसे बड़ी बात क्या है कि हमारी जो अंदरूनी बीमारियों का खात्मा करती है और अल्लाह और इसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा है। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बाजी जुनैद अर्ज कर रहा हूँ। जी जी हजरत साहब की खिदमत में एक अर्ज है। जी जी। मेरा जो है काफी अरसे से कुछ जायज काम ऐसे हैं उनमें बहुत रुकावट आ रही है। काम सही है जुनैद साहब, अपनी वालदा का नाम साथ बताइए प्लीज पहले। मुसरत बानो। मुसरत बानो, ठीक है। तो आपके कामों में रुकावट आती है और बस मेरे कामों में रुकावट आ रही है और माली परेशानी बहुत है। ठीक है ठीक है, आपको बताते हैं। ऑन एयर देखिए हजरत, वो पहले वाला हो गया इस्तखाना? जी हो जाए। शहनाज बीबी का जी जी, इनका आसेब का मसला आ रहा है। अच्छा, ये तवीज मंगवाएं, पानी भी दम करवाएं तो इंशाअल्लाह ताला ये ठीक हो जाएंगी। 1-2 दिन का अमल है, ये कर लें, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शिफा देगा। भी असरात आ रहे हैं इस्तिखारे में। अच्छा, जो इनको जो गुस्सा आ रहा होता है अपने हस्बैंड पे, गुस्सा इसी वजह से आता है। तकरीबन तो इस मुआशरे के अंदर तो बीवियों को गुस्से ही आते हैं। कोई इल्ला माशाअल्लाह खुश नसीब होगी जिसको गुस्सा नहीं आता होगा। बिल्कुल। तो बाकी वो खुश नसीब होगी या उसके शौहर जो बिल्कुल मुतमईन रहते होंगे? मेरा ख्याल है दोनों ही खुश नसीब होंगे। बिल्कुल, जिनको गुस्सा नहीं आता होगा। ठीक ठीक। तो ये है कि इंशाल्लाह तवीज़ मंगवाएं और गुस्से के ऊपर कंट्रोल करें। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम का विर्द जारी रखें। जब भी गुस्सा आए तो तामुज़ पढ़ लिया करें और थूक दिया करें 3 बार, मगर बैतुल्लाह शरीफ की हुर्मत का ख्याल रखें। इंशाल्लाह इन बातों पे अमल करेंगी तो गुस्से को जज़ब करना, पी लेना, ये कार्य सवाब है। इस पे कंट्रोल कर लें तो बाकी मसले हल हो जाएंगे। जी जनाब, आपने अपने मसले का हल सुन लिया। ये जुनैद साहब का भी मसला आया है। जुनैद का मसला भी बता रहे हैं। जुनैद साहब के ऊपर बंदिश आ रही है। अच्छा, जुनैद साहब राब्ता फरमाएं हमारे जो टीम से, तो इंशाअल्लाह ताला इनको तवीज़ मिल जाएंगे। अगर कराची में रहते हैं भी तो ठीक है, राब्ता कर लें। कहीं दूर रहते हैं फिर भी भेज दिए जाते हैं तवीज़ात, तो राब्ता करने से इंशाअल्लाह ताला तमाम मसाइल हम सुन लेंगे। ठीक है जुनैद साहब, आप हजरत से राब्ता कर लीजिए, वो आपके लिए जो तावीज़ात वगैरह देने वो दे देंगे। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, कौन कहाँ से और क्या मसला है? मैं सज्जाद अली बात कर रहा हूँ कराची से। क्लियर नाम बताइए प्लीज। सज्जाद अली। सज्जाद अली, ठीक है। वालदा का नाम भी साथ बताइए, मसला बताइए। वालदा नाम कमर निगार है। ठीक है कमर निगार, मसला बताइए। 1-1.5 साल से तकरीबन रिश्ता ढूंढ रहे, कहीं से आ नहीं आ रहा, क्योंकि किराए का मकान है और उसके बावजूद जो है कहीं से कोई रिजल्ट नहीं आ रहा रिश्ते का। ठीक है, यानी आपकी शादी का मसला है। ठीक है जनाब, आप ऑन एयर देखिए, हम आपको इसका जवाब देते हैं। नाज़रीन करम, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर वो बात बंदे के लिए ज़रूरी फरमा दी जिसमें उसका खुद का भला है। जैसे सिला रहमी करने से, हज़रत फरमाते रहते हैं, सिला रहमी करने से उम्र भी बढ़ती है और साथ साथ रिस्क भी बढ़ता है, क्योंकि रिस्क के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। तो कोशिश क्या कीजिए कि सिला रहमी को अपनाते रहिए। जी हज़रत, हो गया बेटी, इस्तिखारा भी हो गया। मुझे आपकी बातें भी बहुत अच्छी लग रही हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो वो कह रही थी सदक़े के बारे में, सदका होना चाहिए। हुजूर का फरमान तो यहाँ तक है कि अगर तुम्हें खजूर का एक दाना ही सदका क्यों ना कर दो तो इससे भी तुम्हारी जान बच सकती है, मुसीबतें टल सकती हैं, क्योंकि सदका जो है वो मुसीबतों को रोकता है। 70 बीमारियों से दिफा करता है ये सदका। अब ये इस्तखारा आया है सज्जाद अली साहब का, इनकी शादी का मसला है, ये बंदिश है शादी के ऊपर। अच्छा। ये राब्ता करें और सूरत ताहा का विर्द तो आज से ही शुरू कर दें। अच्छा। और हमेशा बावुजू रहें, अपने वुजू को जो है ना वो तिर्क नहीं करें। नमाजें भी पढ़ें, तवीज़ात मंगवा लें, पानी भी दम किया हुआ यहाँ से मंगवा लें, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मामलात में आसानी फरमाएगा। नेक साले अल्लाह ताला रिश्ता अता करेगा। बिल्कुल जनाब, आपने अपना मसला सुन लिया, जो हजरत ने हिदायत फरमाई है उस पर अमल कीजिए। हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बहन, कौन कहाँ से क्या मसला? अपना नाम और वालदा का नाम साथ बताइए। अच्छा, मेरा नाम उरूसा है और मेरी वालदा का नाम फरहत आरा है। उरूसा, और वालदा का नाम? फरहत आरा। फरहत, ठीक है जनाब, मसला बताइए।
میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں تقریباً، تو ابھی تک اولاد کا کوئی سلسلہ نہیں ہوا ہے. میں اولاد کے لیے بہت پریشان ہوں. ٹھیک ہے سمجھ آ گئی. اور کوئی بات؟ اور ان کے کام کے سلسلے میں مجھے اپنے ہسبینڈ کے کام کے سلسلے میں. ٹھیک ہے جناب سمجھ آ گیا. آپ کے دونوں مسئلوں کا جواب ہم دیتے ہیں آن ایئر. دیکھیے حضرت سکارہ، ایک تو ان کی اولاد کا مسئلہ، دوسرا ان کے ہسبینڈ کے کاروبار کا مسئلہ. ان کا نام، دولہے کا نام تو بھیجیں. یہ جی کالر لائن پہ ہیں ہمارے ساتھ. ان کو نمبر بھیج دیں. جی کال ڈراپ ہو گئی. لے لیں گے. ان کے ہسبینڈ کا نام اور ان کی والدہ کا نام تو رہ گیا، تو ان کا تو خیر جو بھی آپ بتائیں گے تو میں خاص ان کو رابطہ کر لینا چاہیے آپ سے. بالکل رابطہ کریں تو یہ ان کا بڑا مسئلہ ہے. عروسہ بہن ہم آپ سے یہ کہیں گے کہ آپ کے ہسبینڈ کا نام اور ان کی والدہ کا نام رہ گیا. آپ حضرت کے جو نمبرز اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہے ہیں آپ ان پہ کال کر کے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. ان سے ملنے کا ٹائم لے سکتے ہیں ہر شام 6 سے 8 پیر کے دن. ٹھیک ہے، پیر کے دن شام 6 بجے سے 8 بجے تک ملاقات بھی کر سکتے ہیں اور اس کے ساتھ اپنے مسئلوں کا حل جان سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. ٹی وی کا والیوم بند کیجئے، جب پروگرام ریپیٹ ہو تب اپنی آواز سن لیا کیجئے. والیوم بند کرو. جی بہن بولیے. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں حمیرہ بات کر رہی ہوں، حمیرہ ناز. جی حمیرہ. میری طبیعت نا بہت زیادہ خراب رہتی ہے. ٹھیک ہے، والدہ کا نام؟ ذہن ہر وقت الجھا رہتا ہے، اور گھر میں میرا نام لبنہ ہے اور ویسے حمیرہ ہے. ٹھیک ہے. اور والدہ کا نام مشرف جہاں. عشرت جہاں. مشرف جہاں. ٹھیک ہے جناب، ان کا لبنہ نام بھی ہے اور حمیرہ بھی ہے. ٹھیک ہے جناب، آپ کا جو مسئلہ ہم نے سن لیا، ہم اس کا جواب آپ کو دیتے ہیں. تو یہ 2 ناچو ہوں گے گھر میں، حضرت کچھ اور بلاتے ہوں گے. جی لبنہ گھر میں بولتے ہیں، باہر حمیرہ. جی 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 حمیرہ تو اس طریقے سے جو ہے نا زیادہ نام ہو جاتے ہیں. تو حضرت دونوں نام کے اثرات بھی تو پڑھتے ہوں گے عادات کے ساتھ. نہیں، ایک نام جو کاغذات میں ڈاکومنٹس میں ہوتا ہے اسی نام کو ہم لیتے ہیں جو شناختی کارڈ میں ہوتا ہے. جی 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 اسی نام کے اعداد اسی نام حمیرہ. جی انہوں نے بتایا حمیرہ بتائے تھے. ناظرین کرام، آج کل کا جو ہے موسم ہے، ہماری کالز کا مسئلہ کیا ہے حمیرہ ناز کا؟ ان کا مسئلہ ان کی طبیعت بہت خراب رہتی ہے ہر وقت، اور جو الجھا سا ذہن رہتا ہے. اچھا، پہلے تو وہ ہماری بہن نے جو عروسہ کا مسئلہ ہے، جی جی اس کے اوپر بندش آ رہی ہے. اچھا، تو اولاد ہے ان کے نصیب میں، اللہ تعالیٰ اولاد دے گا. تھوڑی سی تاخیر ہوگی مگر اولاد مل جائے گی. یہ رابطہ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ایک ڈوری پڑھ کے دی جائے گی. اچھا، تو اور پڑھنے کے لیے وظائف بھی بتا دیے جائیں گے. اور اس روزانہ کی بنیاد پہ سورہ فلق اور والناس 10 مرتبہ پڑھتی رہے، اول آخر درود شریف پڑھیں. اچھا، نماز کی پابندی کریں، باوضو رہیں. اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا. تو صاحب اولاد ہوں گی، بیٹا یا بیٹی جو بھی اللہ کو منظور ہے، ضرور اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے. دوسرا جو ہے یہ حمیرہ ناز کا جو مسئلہ ہے، جی ان کے اوپر کچھ روحانی مسائل ہیں. اچھا، یہ علاج میڈیکل کا یا حکیم کے علاج سے ان کو فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ وظائف پڑھیں اور تعویذات لیں. دم کیا ہوا پانی لیں، سورہ یاسین شریف کا، سورہ یاسین مبینوں کے ساتھ پڑھ کے دودھ کے اوپر وہ دودھ رات میں استعمال کریں. اچھا، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو شفا ملے گی. تعویذ یہ رابطہ کر کے منگوا لیں. صحیح جناب. ہمارے کالرز، آپ نے اپنے مسائل کا حل سن لیا، جیسا حضرت نے ہدایت کی اس پہ عمل کیجئے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی، کون کہاں سے کیا مسئلہ ہے؟ اپنے نام کے ساتھ والدہ کا نام بھی ساتھ بتائیے. جاوید اقبال بات کر رہا ہوں کراچی سے. میرا مسئلہ ہے، میں کمر کا مسئلہ. جاوید اقبال صاحب اپنی والدہ کا نام بتا دیں. ممتاز بیگم. ممتاز بیگم، اب بتائیے کیا مسئلہ ہے؟ کمر کا مسئلہ ہے اور میں کافی عرصے سے بیمار ہوں. ایک تو وہ صحیح نہیں ہو رہا، اور میری بیٹی ہے 1.5 سال کی ہے، تو وہ ابھی 10 سال کی ہو گئی. انہیں گھٹنوں کا مسئلہ، تو وہ بھی صحیح نہیں ہو رہی. بچی کا نام اور بچی کی والدہ کا نام بھی ساتھ بتائیے. نور فاطمہ فرزانہ بیگم. نور فاطمہ فرزانہ بیگم. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کا بھی مطلب کمر کا مسئلہ اور بچی کی کنڈیز کا ایشو ہے. اور کوئی بات؟ بس ٹھیک ہے جناب، ہم آپ کو اپنے یہ سارے جواب بتائیں گے بریک کے بعد. ناظرین کرام، آپ کے اور ہمارے درمیان ایک بریک ہے چھوٹی سی، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں آپ کے پسندیدہ پروگرام رہنمائی میں، اور ہماری بہت ساری کالرز جو ہمیں بریک کے دوران بھی آئیں، ہم نے ان سے کالز لی اور ان کے مسائل جانے. اب ان کا حل ہم آپ کو آن ایئر بتا دیں. جی حضرت، ہو گئے. یہ سب سے پہلے تو جاوید اقبال صاحب ہیں، ان کا ایک مسئلہ ہے. ان کے اوپر کچھ عصبی اثرات ہیں. اچھا، ان کی کاٹ کرنی پڑے گی. یہ رابطہ فرمائے پروگرام کے بعد. انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ٹائم لینا ہوگا تو پھر تعویذات بھی دیے جائیں گے اور ان کو پانی بھی ملے گا. صحیح. دوسرا عریبہ کا مسئلہ تھا، ان کے یہ بیماری کا مسئلہ ہے.
تو یہ دیکھیں بلکہ اریبہ کا عدنان کے ساتھ کوئی رشتے کا مسئلہ ہے جی جی، تو یہ جو رشتہ ہے یہ چلے گا نہیں عدنان کے ساتھ، اچھا مناسب نہیں ہے، مناسب نہیں ہے، رپورٹ صحیح نہیں آ رہی، صحیح، تو لہذا بہتر ہے کہ آپ صبر کریں، ابھی اس معاملات سے پیچھے ہٹ جائیں، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہیں اور سورۃ طٰہٰ پڑھیں، اللہ رب العزت نیک رشتہ عطا فرمائیں گے۔ ٹھیک، دوسرا ایک استخارہ یہ بہن نے بولا تھا، بھائی نے، ان کی بچی کا مسئلہ ہے، یہ ان کے اوپر بندش آ رہی ہے، اچھا، تو یہ رابطہ کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کو تعویذ بھیج دیے جائیں گے یا آ کے خود حاصل کریں تو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے گا۔ وسیم صاحب نے فون کیا، جی جی، ان کی کال، ان کا مسئلہ تھا، وسیم صاحب کے اوپر بیماری آتی ہے، یہ علاج پہ توجہ دیں، علاج کریں جیسے ڈاکٹر ہدایت دیں، اس کے اوپر عمل کریں تو انشاءاللہ ہم دعا کرتے رہیں گے، اللہ رب العزت انہیں شفا عطا فرمائے گا۔ ٹھیک ہے، تو ایک یہ اریبہ، یہ ربیہ کا مسئلہ ہے، جی ربیہ، جی ہاں جی، ان کی شادی کا، اس کے اوپر شادی کی بندش آ رہی ہے، اچھا، قرآنی طریقے سے ان کی کاٹ ہو جائے گی، تو یہ رابطہ کر لیں، تویزات ان کو مل جائیں گے، پڑھنے کا بھی انشاءاللہ وظیفہ بتا دیا جائے گا پروگرام کے بعد، تو پھر اللہ رب العزت کرم فرمائیں گے، آسانی کریں گے، نمازوں کی پابندی نمازی بنے۔ ٹھیک ہے، ہمارے تمام کالرز نے اپنے مسائل کا حل سن لیا، جیسے جیسے حضرت نے ہدایت جاری کی اس پہ عمل کیجئے، اور ان سے بات کرنے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو یہ واضح اور کلیئر پتہ چل جاتا ہے کہ آیا آپ کو روحانی علاج کی ضرورت ہے یا میڈیکل کے علاج کی۔ اس کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارے نمبرز اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر پیر کے روز شام 6 بجے سے 8 بجے تک آپ حضرت سے ملاقات کا ٹائم لے سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بہن، کون کہاں سے کیا مسئلہ ہے؟ جی میرے 2 مسئلے ہیں، میرا نام سدرا ہے اور جی جی، ریحانہ ہے، اور والدہ کا نام؟ تو میری امی کا نام ریحانہ ہے۔ ریحانہ، سدرا اور ریحانہ، ٹھیک ہے، 2 مسئلے بتائیے پلیز۔ جی، اور میرا مسئلہ یہ ہے کہ جو ہے نا میری شادی کا مسئلہ ہے، ایک تو مسئلہ، آپ نا رشتے نہیں آ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور دوسرا مسئلہ؟ جی، اور دوسرا مسئلہ میرے بھائی کا ہے، میرے بھائی کا نام ماز ہے اور میری امی کا نام ریحانہ ہے۔ ان کا جو ہے نا سامان پھنسا ہاتھ سے آیا ہے کہیں، لیکن وہ مل نہیں رہا ہے، تو اس کا بتا دیں ذرا۔ اچھا، سامان کھو گیا، اس کے مل لیے جائے گا؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے حضرت، ان کا نام تو سدرا تھا، والدہ کا نام ریحانہ، ان کی شادی کا مسئلہ اور بھائی کا سامان کچھ مس ہو گیا ہے۔ ان کا جو سامان کا مسئلہ ہے وہ تو 2 استخارے کریں گے، یہ نام بھیج دیں جو نمبر آ رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالی میسج کر دیں، ان کو جواب دے دیا جائے گا۔ دوسرا جو سدرا کا مسئلہ آ رہا ہے، یہ شادی کی بندش کا آ رہا ہے، یہ تعویذ منگوائیں، سورۃ طٰہٰ شریف پڑھیں اور درود پاک کا ورد کریں۔ اچھا، روزانہ 5 تسبیح درود پاک کی پڑھیں، یعنی ہر نماز کے ساتھ ایک تسبیح درود پاک کی پڑھیں، ورد رکھیں، اللہ رب العزت آسانی فرمائیں گے، نماز کی پابندی کریں۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام جناب، کون کہاں سے کیا مسئلہ ہے؟ اپنے نام کے ساتھ والدہ کا نام پلیز۔ وعلیکم ہاں، السلام۔ میری بیٹی کا نام خضرا ہے اور میرا نام کوثر ہے۔ سدرا اور کوثر، جی خضرا خضرا، خضرا، ہاں، ٹھیک اور ہے، بیٹی کا نام خضرا ہے اور میرا نام کوثر ہے، کوثر جبین پورا نام ہے کوثر میرا۔ جبین، جی مسئلہ بتائیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ میری بیٹی کو کچھ سمجھ نہیں آتا، مطلب صبح وہ اٹھتی ہے، آئے دن اس کو ہر نئی بیماری ہوتی ہے، اور علاج وغیرہ اس کا بھی مسئلہ آیا ہے اس کا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کا مطلب آئے دن صبح اٹھتی ہے نا، کبھی اس کی ٹانگ سن ہو رہی ہے، کبھی ٹھیک ہے جناب، ہمیں سمجھ آ گیا آپ کا مسئلہ، یعنی کہ بیٹی کے ساتھ بیماریوں کے مسائل ہیں، ہم آپ کو آن ایئر جواب دیتے ہیں، سنیے پلیز۔ حضرت، ان کی بیٹی ہر روز اٹھتی ہے، کوئی نہ کوئی نئی بیماری اور نئے مسئلہ ان کے ساتھ ہوتا ہے، سدرن کا ان کا مسئلہ میڈیکل کا ہے، اچھا، روحانی کوئی مسئلہ نہیں ہے، اسیبی اثرات بھی نہیں ہے، بندش بھی نہیں ہے، جادو بھی نہیں ہے، کچھ نہیں ہے اس کے اوپر، صرف وہ بیماری کا آ رہا ہے، علاج کرائیں، کسی قابل ڈاکٹر کے پاس جائیں، ٹیسٹ وغیرہ کرائیں، اچھا، تو علاج کی صورت میں باقی ہم دعا کریں گے، اللہ رب العزت نے بچی کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ کئی ایسی مائیں ہیں جن کی بیٹیاں بیمار رہتی ہیں، یقیناً کہ بچے گھر کے بیمار ہوتے ہیں تو والدین ہی سب سے زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں، بالکل پریشان بالکل ہوتے ایسا ہی ہیں، ہے۔ تو ہم دعا کریں گے اللہ رب العزت ان کی صاحبزادی کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جناب، آپ نے اپنے مسئلے کا حل سن لیا، جو حضرت نے کہا ہے کسی اچھے اور قابل ڈاکٹر سے اپنی بیٹی کا علاج کروائیے۔ حضرت، جیسے آج کل کا جو وقت ہے کہ جب گھر والے باہر جاتے ہیں اور خاص کر ہمارے بچے، چھوٹے بچیاں اسکول جاتے ہیں، تو ہم کون سی دعاؤں کا اہتمام کر سکتے ہیں ان کو دم کرنے کے لیے، یا کوئی عمل جس سے وہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی امان میں رکھے، حفاظت میں رہیں وہ بچے؟ ہمارا معاشرہ بیٹی بہت خراب ہو گیا ہے، جی جی، 6 سال کی بچیاں ہیں، بیٹیاں ہیں، اغوا ہو جاتی ہیں، بالکل اغوا ہو جاتی ہیں، عصمت دری ہو رہی ہے،
ظلم اتنا ہو رہا ہے کہ ظلم کرنے کے بعد جان سے مار دیتے ہیں، اغوا کر لیتے ہیں، بالکل ڈیمانڈیں کرتے ہیں پیسے کی کہ اتنا پیسہ دو تو پھر ہم چھوڑیں گے۔ تو ہم نے اس زمانے میں بھی جب لوگ آتے ہیں آ کے پوچھتے ہیں کہ حفاظت کے لیے سب سے زیادہ آیت الکرسی ہے، ہم اپنے ہر پروگرام میں تقریباً بتاتے ہیں۔ دوسرا جو عمل ہے بزرگان دین نے جو لکھا ہے ہم تک پہنچا ہے، سینہ بسینہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا قادرو، یا قادرو، صحیح صفاتی نام ہے، ذاتی نام جو اللہ کا ہے وہ اللہ ہی ہے، اللہ یہ ذاتی نام ہے، باقی جتنے نام ہیں وہ رب تعالیٰ کے صفاتی نام ہیں، اسماء الحسنہ۔ یا قادر ہو یہ ہر وضو کے دوران پڑھتے رہیں، جب بچے اسکول میں جائیں گھر سے نکلیں تو یا قادر ہو 10 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیا کریں، اللہ رب العزت حفاظت فرمائے گا۔ بے شک ہمارے ساتھ ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، میرا نام صدف ہے جی، اور جن سے میرا رشتہ ہو رہا ہے نا ان کا نام ہے اکبر۔ دونوں کی والدہ کا نام بتائیے۔ پہلے تو ٹی وی کا والیوم بند کیجئے۔ جی سارا بائی نام ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری کے والدہ کا نام؟ اور لڑکی کی والدہ کا نام ہے مشرف جہاں۔ مشرف جہاں، تو کیا معلوم کرنا چاہتی ہیں جناب؟ صدف کی اکبر سے شادی کرنی ہے تو استخارہ نکلوا رہے ہیں کہ صحیح رہے گا یا نہیں۔ ٹھیک ہے جناب، آپ آن ایئر دیکھیں، ہم آپ کو اس بات کا جواب دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج کل بارشوں کا موسم ہے، ٹھنڈ کا موسم ہے اور ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں۔ ہمارے چھوٹے بچے اکثر نزلے زکام کے ساتھ سینے کی جکڑن کی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں، چھوٹے بچوں کے ساتھ ساتھ بڑے بھی اس چیز کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پہلے حضرت سے ہم اپنے کالر کا جواب لیتے ہیں اور اس کے بعد اس مسئلے کا حل پوچھیں گے۔ جی حضرت، صدف اور اکبر کے رشتے کی بات بہن نے پوچھی ہے۔ جی جی جی، ان کے ستارے میچ کرتے ہیں، یہ شادی کر لیں تو بہترین شادی چلے گی۔ باقی جو دیگر معلومات ہوتی ہیں وہ آپ یہ خود کریں، ہم صرف ستاروں کے اور مستقبل کے حال بتا دیتے ہیں جو ہوتا ہے، باقی اللہ عالم و رسولہ عالم، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے۔ بے شک بے شک۔ اور حضرت اس کے علاوہ جو میں آپ سے سوال کر رہی تھی، موسم جو آج کل چل رہا ہے ٹھنڈا، سینے کی جکڑن وغیرہ کے حوالے سے کوئی دعا یا روحانی علاج وغیرہ بتا دیں۔ بہترین طریقہ یہ ہے کہ نزلہ، کھانسی، زکام تو تقریباً گھر میں بچوں کو ہوتا ہے، درود ابراہیمی پڑھ کر یہ دم کریں بچوں کو، اور بڑے ہوں تو ان کو درود پاک لکھ کر کسی پلیٹ پہ کاغذ پہ گھول کے پلا دیں، انشاءاللہ یہ نزلہ کھانسی یہ بھی دور ہو جائے گی۔ باقی جو دیگر سیرپ ہیں، ادویات ہیں، ان کا استعمال بھی کریں، ہم دوائی سے ہی منع نہیں کرتے۔ ٹھیک ہے ناظرین کرام، ایک پیاری سی بات، حضرت جو ہدایت کا سفر جو ان کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے میں اس کی بات کروں گی۔ ہمارے پاس 2-3 منٹ ہے، ہم اس کے بعد دعا کا اہتمام کریں گے، آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائے گا۔ ناظرین کرام، بات کیا ہے کہ حضرت کی طرف سے ایک بڑا پیارا سلسلہ جاری ہے، ہدایت کا سفر، جو کافی عرصے سے چل رہا ہے، اور ایک اچھی پیاری بات ہم اپنے دوستوں، فیملی، فرینڈس یا واٹس ایپ پہ، ٹویٹر پہ، انسٹاگرام پہ شیئر کرتے ہیں، فیس بک پیج پہ، سوچا ہم آج سے آپ کے ساتھ بھی اس بات کو شیئر کیا کیجئے، کیونکہ کوئی بھی ہدایت کی بات کسی کے لیے بھی ہدایت کا باعث بن سکتی ہے۔ اور آج کل چونکہ پورے ملک میں بارشوں کا موسم ہے، تو جب بھی بارش ہوا کرے تو ایک پیاری سی دعا اللہم صیبا نافعا یہ پڑھتے رہا کیجئے، اس سے اللہ تعالیٰ مان میں رکھتا ہے۔ اور اس میں الہی بتانا ضرور چاہوں گی کہ یا اللہ کا اگر کوئی شخص اس میں جو مبارک ہے اس کا ورد کرتا ہے 1000 بار، اور اگر وہ بیمار ہے تو اللہ تعالیٰ اسے مکمل شفا یابی سے ہمکنار کرتا ہے۔ تو یا اللہ کا اسم کا آپ ورد کرتے رہا کریں۔ حضرت دعا فرما دیجئے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اللہم ربنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا ربنا انک رؤوف رحیم۔ یا ارحم الراحمین، مولا جو اچھی باتیں ہوئی سنی لوگوں کے مسائل آئے، اللہ تمام سعی کو، نیکی کو بارگاہ میں قبول فرما۔ آمین۔ پروردگار عالم اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی محبت عطا فرما۔ آمین۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر پاک ہوا ہے، مولا کریم اس ذکر خیر کے صدقے ہماری نیک حاجتیں پوری فرما، ہمارے نیک مقاصد پورے فرما، اولیاء کرام صالحین کے صدقے طفیل مولا جو بچیاں گھروں کے اندر جوان بیٹھی ہیں تمام کو نیک اور ہم پلہ رشتے عطا فرما، مولا ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہماری افواج پاکستان کی خیر فرما، مولا کریم ملک پاکستان کی سرحدوں کو مضبوط سے مضبوط تر بنا دے۔ اے اللہ جو طبی مسائل ہیں، جو روحانی مسائل ہیں لوگوں کے، مولا ان میں کامیابی و کامرانی عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، مولا جو بے اولاد ہیں، کالیں کرتے انہیں اولاد نرینہ عطا فرما، اولاد صالح عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، مولا ہمارے ظاہر و باطن کو پاک فرما، ہمارے قلوب کو منور فرما۔ اے اللہ ہمارے میٹرو ٹی وی کو
दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की आता फरमा। हमारी पूरी टीम को जो काम करी अल्लाह इनके जान माल इज्जत व अबरू सबकी खैर फरमा, हिफाजत फरमा, उम्मत मुसलिमा की खैर फरमा, आलम इस्लाम की खैर फरमा, पाकिस्तानी कौम की खैर फरमा। अल्लाह ये जो बारिश का मौसम है हमारे लिए इसको रहमत बना दे, मौला जहमतों से बचा दे, हादसात से बचा दे, नागहानी मुसीबत आफात बलैयात से महफूज फरमा। या अरहमर राहिमीन मौला हमारे ज़ाहिर व बातिन को, हमारे कुलूब को मुनव्वर फरमा। अव्वल खैर, आखिर खैर, ज़ाहिर खैर, बातिन खैर व तम्मिम बिल खैर। सुबहान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन किराम, अपने पसंदीदा प्रोग्राम से अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया मोइन को इजाज़त दीजिए और अपने मेहमान का शुक्रिया अदा करते चलते हैं। साथ हमारे मौजूद थे हज़रत मुफ्ती मोहम्मद इकबाल। हज़रत आपका बहुत शुक्रिया। अपने पसंदीदा प्रोग्राम से अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया मोइन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने चाहा ज़िंदगी रही फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।